बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आप तमाम दोस्तों को हमने तकलीफ़ दी है, दो हवालों से हमने बात करनी है। आज जो सबसे ज़्यादा प्राइम इशू इस वक्त जो चल रहा है, सदर पाकिस्तान की उस ट्वीट के बाद जो कि तरमीमी बिल 2023 जो आर्मी एक्ट के मुताल्लिक़ है और जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के मुताल्लिक़ है, उस पर हमने आपसे बात करनी है। और दूसरा ऑस्पेक्ट साइफ़र वाले मामले पे हमने आपसे बात करनी है। और पहले मौजू पे अगर हम आएँ तो आइन के आर्टिकल 75 के तहत 3 ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन ये है कि जब कोई भी बिल नेशनल असम्बली और सेनेट से पास होने के बाद प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान के पास असेंट के लिए आता है, तो उनके पास ऑप्शन है कि या तो वो असेंट कर दें, उनको यानी अप्रूव कर दें, और या उसको विद इन ए पीरियड ऑफ 10 days विद सर्टेन ऑब्जर्वेशंस उनको वापस भिजवा दें। सिर्फ ये 2 ऑप्शन है 75 के तहत। और तीसरी ऑप्शन ये है कि जब वो वापस चला जाए और उस वक्त नेशनल असम्बली और सेनेट इन सेशन हो और जॉइंट सेशन में वो दोबारा वही बिल पास हो जाए, तो फिर दोबारा जब प्रेसिडेंट के पास आएगा तो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान उसके पास अगेन 10 दिन हैं। या तो वो उसको असेंट कर देंगे 10 दिन के अंदर, और अगर वो असेंट नहीं करते, उसको पास या अप्रूव नहीं करते, तो फिर आफ्टर ए पीरियड ऑफ 10 days इट इज़ डीम्ड टू बिकम ए लॉ। यानी वो ऑटोमेटिकली 10 दिन के बाद वो कानून बन जाएगा। जबकि यहाँ अगर पहली सूरत हो, यानी ना तो उन्होंने उसको रिटर्न किया फ़र्ज़ करें, ना ही उसको दस्तखत किए, तो वो कानून नहीं बनेगा जब तक दोबारा रिकन्सिडरेशन के लिए ना भेजा जाए। लेकिन यहाँ जो पोजीशन है वो मुख्तलिफ है। यहाँ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने, जो कि आइनी सरबराह हैं, पार्लिमान का वो हिस्सा हैं और वो सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्मी हैं, इस वक्त सबसे बड़ी पोजीशन जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की है। लिहाजा जब उसने ट्वीट कर दिया, उसने ये वाज़ेह कर दिया कि उसने अपने स्टाफ को ये कह दिया कि इस बिल को, इन दोनों बिल्स को, तरमीमी बिल आर्मी एक्ट वाला, तरमीमी बिल ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट वाला, कि इन दोनों को वापस भेज दिया जाए। और न सिर्फ वापस भेजने का कहा एक दफ़ा, बल्कि टाइम एंड अगेन उनसे पूछा, और उनका स्टाफ उनको बताता है कि हाँ जी, हमने कंप्लाई विद कर दिया आपके ऑर्डर को। लेकिन बदकिस्मती से और बड़े अफसोस से कहना पड़ता है कि कल पूरे मीडिया ने ये चलाया और उसकी तस्वीर के साथ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान की, कि उन्होंने इन दोनों बिल्स के ऊपर दस्तखत कर दिए हैं। मैं आपसे सवाल करता हूँ, सबसे पहला, क्या ये किसने उनको इन्फॉर्मेशन दी मीडिया को कि जनाब ये दस्तखत हो चुके हैं? और मीडिया का क्या वो सोर्स था, क्या उसकी ऑथेंटिसिटी रह गई है कि वो ऐसे स्टेटमेंट जारी कर दें और सारे जो मीडिया हाउसेस हैं वो उसको कॉपी करें और ये कहें कि जनाब अलवी साहब ने उस पर दस्तखत कर दिए, हालांकि उन्होंने दस्तखत नहीं कर दिए। और आज भी गवर्नमेंट, मौजूदा जो गवर्नमेंट है, उसने उसको सर्टिफाइड किया है कि सदर अलवी साहब ने, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने उस पर दस्तखत नहीं किए, उसकी असेंट नहीं दी। जब उसकी असेंट नहीं दी तो फिर वो एक्ट कैसे बन गया? अब वो तस्वुर क्या कर रहे हैं,
وہ تصور یہ کر رہے ہیں کہ چونکہ انہوں نے 10 دن کے اندر اندر اس کو ریٹرن نہیں کیا لہٰذا وہ آٹومیٹیکلی لا بن گیا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ آئین کی روح 75 کے خلاف ہے۔ لیکن دوسری بات پہ ہم آتے ہیں کہ جب اس نے اپنے پرنسپل سٹاف آفیسرز کو، اپنے سٹاف کو یہ کہہ دیا کہ اس کو ریٹرن کر دیں، تو میننگ دیئر بائی کہ ان کی انٹینشن، ان کی ایڈوائس دیٹ شوڈ بی ٹریٹڈ ایز سفیشینٹ، میننگ دیئر بائی دیٹ ہیز ناٹ بیکم اے لا۔ تو لہٰذا یہ گورنمنٹ آف پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ آئینی سربراہ صدر مملکت کی اس ایڈوائس اور اس کلیریفیکیشن کے بعد اس ایکٹ کو اور اس نوٹیفیکیشن کو ودڈرا کریں، اور اگر وہ نہیں کرتے ہیں تو ہم پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کے فیصلے کے مطابق اس کو فوری طور پر ہم سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ قانون آئین کے متصادم ہے، یہ قانون جاری نہیں رہ سکتا، یہ کورم نان جوڈس ہے، وداؤٹ لافل اتھارٹی ہے، اٹ ہیز نو لیگل ویلیو ان دی آئی آف لا، اٹ شوڈ بی ڈکلیئرڈ ایز سچ، اور اس کو فوری طور پر ختم ہونا چاہیے۔ اب اس میں ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جلد بازی میں یہ پارلیمان نے یہ کیوں کیا تھا؟ پارلیمان بیسیکلی ربر سٹیمپ بن چکی تھی۔ ان کے اپنے سابق پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی صاحب یہ کہتے ہیں کہ 25 سے 35 کروڑ روپیہ لے کر ایک یونیورسٹی کا بل پاس کرایا گیا۔ تو کیا اس کے اوپر ان کے خلاف تحقیقات نہیں ہونی چاہیے؟ کیا ایسے پارلیمان جو جمعہ بازار لگا دے ایسے بلز کا آخری اپنے 10 دن کے اندر اندر، کیا اس کی کوئی ویلیڈیٹی ہے؟ کیا اس کی کوئی لیگلٹی ہے؟ کیا اس کی کوئی کانسٹیٹیوشنل ویلیو ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر بھی تحقیقات ہونے کی ضرورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں پٹیشن پینڈنگ ہے، اور بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کی سابقہ ججمنٹس کی روشنی میں سپریم کورٹ یہ ڈکلیئر کر سکتی ہے کہ سولینز کے اوپر ملٹری لاز اور ملٹری کورٹس نہیں ٹرائی کر سکتی، لہٰذا یہ سولین سپریمیسی کے بھی خلاف ہے۔ تو اس وجہ سے یہ ملی بھگت کر کے سٹاف کے ساتھ مل کے جن لوگوں نے اس ایکٹ کو پاس کرایا ہے، نہ صرف وہ مجرم ہیں، انہوں نے جرم کا ارتکاب کیا ہے، نہ صرف ان کے خلاف کرمنل فوجداری مقدمات درج ہونے چاہیے، بلکہ ان کے خلاف ڈسپلنری مقدمات بھی درج ہونے چاہیے، اور ان کو نوکری سے برخاست کیا جانا چاہیے، اور اس پہ ان کے خلاف فوری طور پر ایکشن ہونا چاہیے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو اس پہ سو موٹو نوٹس لینا چاہیے کہ کیا اس ملک میں آئینی طور پر کوئی آئینی ادارہ باقی رہ گیا ہے کہ جس کی کریڈیبلٹی متاثر نہ ہوئی ہو، جس کی ساکھ متاثر نہ ہوئی ہو؟ کیا یہ ملک، جیسے ہم ماضی میں بڑے عرصے سے 8 مہینے سے کہہ رہے ہیں کہ یہ ملک بے آئین ہو چکا ہے، اس ملک میں 2 صوبے غیر آئینی طور پر چلائے جا رہے ہیں، اس ملک میں 17 کروڑ آبادی کے پی اور پنجاب کی غیر آئینی طور پر حکومتیں بیٹھی ہیں، ان الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو سی سی آئی میں بیٹھ کے فیصلے کرتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ جو کچھ طریقہ واردات اڈاپٹ کیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ الیکشنز کو ڈیلے کرانے کے لیے جو حربے استعمال ہوئے، وہ ساری چیزیں اب آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے، قوم کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ طرز عمل اس لیے اڈاپٹ کیا جا رہا ہے تاکہ پاکستان میں آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کا جو ٹرو سپرٹ اور جو تقاضا ہے اس سے روگردانی ہو سکے۔ یہ ہمارا ایک اسپیکٹ تھا۔ اب دوسرا اسپیکٹ سائفر کے حوالے سے، یہ بڑا امپورٹنٹ اور بہت اہم ہے۔ ایک بات تو آپ کو بتا دیں، سائفر کے حوالے سے یہ میٹر، سائفر اوریجنل کس کے پاس ہوتا ہے؟
साइफर ओरिजिनल होता है मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स के पास, एक कॉपी उसकी होती है, दूसरी उसकी कॉपी भी नहीं बनती, वो कोडेड फॉर्म में होता है। उसका मफहूम लिख के सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स वो 4 अशखास को भेजता है, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चेयरमैन सेनेट आई थिंक, उनको भेजता है। अब उसके ऊपर जब प्राइम मिनिस्टर साहब के पास वो कॉपी आती है, वो मैटर कैबिनेट में जाता है, कैबिनेट में वो डीक्लासिफाई होता है, यानी क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट वो नहीं रहा। डीक्लासिफाई होने के बाद उसको रेफर किया जाता है टू द नेशनल सिक्योरिटी कमेटी विच इज द हाईएस्ट फोरम रिगार्डिंग दी सिक्योरिटी इश्यूज। फिर उसको नेशनल सिक्योरिटी कमेटी मार्च करने का हुक्म देती है और मिनट्स बनते हैं, और वो साबित होता है कि एक फॉरेन स्टेट ने पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की है। और फिर उसके बाद उस ज़माने में इमरान खान साहब एक कमीशन बनाते हैं जनरल रिटायर्ड तारिक की सरबराही में, जो कि वो माजरत कर लेते हैं। इस दौरान स्पीकर के ज़रिए और प्रेसिडेंट साहब के ज़रिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को साइफर के वो कंटेंट्स भेजे जाते हैं और उनको रिक्वेस्ट की जाती है कि आप इसके ऊपर कमीशन बनाएं, जुडिशल कमीशन, क्योंकि ये मुल्क की सालमियत का सवाल है, मुल्क की खुद मुख्तारी का सवाल है, तो उसके ऊपर कमीशन नहीं बनता। फिर इस दौरान वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो जाती है। फिर दोबारा ये मैटर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में हेडेड बाई शहबाज शरीफ साहब जाता है। फिर उसके दोबारा मिनट्स बनते हैं और उसके अंदर असद मजीद को एम्बेसडर को तलब किया जाता है। वो आकर उन कंटेंट्स की तस्दीक करते हैं, ना सिर्फ उनकी तस्दीक करते हैं बल्कि उसको corroborate करते हैं और उसका एक्सप्लेन करते हैं। फिर उस एक्सप्लेनेशन के साथ वो मिनट्स बनते हैं। फिर शहबाज शरीफ साहब फ्लोर ऑफ द हाउस पे खड़े होकर ये तकरीर फरमाते हैं कि जनाब इसके अंदर धमकी आमेज गुफ्तगू है। तो मुझे बता दें वो धमकी आमेज गुफ्तगू फिर क्या थी। और फिर ना सिर्फ धमकी आमेज गुफ्तगू का जिक्र होता है बल्कि वहाँ कहा जाता है कि हम एक हाई पावर्ड इंक्वायरी कमीशन या कमेटी बनाएंगे, लेकिन वो आज तक नहीं बनती, इसलिए कि पूरा झगड़ा इस बात पे रहा कि मुदाखलत तो हम तस्लीम करते हैं लेकिन साजिश तस्लीम नहीं करते हैं। तो हम ये सवाल करते हैं कि हुजूर साजिश में तो आप खुद मुलव्वस हैं, तो आप अपने खिलाफ क्यों इंक्वायरी कमीशन बिठाएंगे, अपने खिलाफ क्यों तहकीकात कराएंगे। तो जब मुदाखलत एडमिटेड है तो उसके कंटेंट्स एडमिटेड हैं, साइफर की आज भी मौजूदगी एडमिटेड है, और फिर इत्तेफाक से साइफर की कंटेंट्स टू सम एक्सटेंट लीक हो जाते हैं इंटरसेप्ट के जरिए। जब सवाल किया जाता है अमेरिकी तर्जमान से तो वो उसको डिनाई नहीं करते, तो वो कहते हैं कि 2 सफीरों के दरमियान होने वाली गुफ्तगू है, लिहाजा ये स्टेट लेवल पे हमने नहीं किया। तो मुझे बता दें उस कंटेंट्स के एडमिशन के बाद क्या इसमें कोई शक व शुबा आज बाकी रह गया है कि आपके मुल्क के अंदर आपकी मुल्क की सालमियत को नुकसान पहुंचाने के लिए, आपके साजिशी किरदारों को आगे लाने के लिए, उन्होंने इमरान खान को सबक सिखाने के लिए, उनको साइडलाइन करने के लिए यहाँ के हैंडलर्स और लोकल्स को साथ मिलाकर के जो वारदात की है, क्या उसके साजिशी किरदार आज मुद्दई नहीं बन के बैठे हैं? यानी जो मुजरिम होने चाहिए इस कौम के, आज वो मुद्दई बन के बैठे हैं, और जिनको ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने मुल्क की सालमियत की खातिर स्टैंड लिया, जिन्होंने मुल्क की खुद मुख्तारी के ऊपर स्टैंड लिया, आज उनको आप मुल्जिम बना के बैठते हैं। ये कितनी अफसोसनाक बात है। और कितना, और फिर इससे आगे आप बढ़ें तो हु इज द कॉम्पिटेंट अथॉरिटी टू डिसाइड दिस इशू,
کہ کون سا ایشو جو ہے ڈی کلاسیفائی ہونا چاہیے اور اس پہ کیا پالیسی ڈیسیجنز ہونے چاہیے. دیٹ از دی کیبنٹ, دیٹ از دی پرائم منسٹر اینڈ دی منسٹرز. یہ رولز آف بزنس کے مطابق بھی, مصطفیٰ امپیکس کی ججمنٹ کے مطابق بھی, جو کہ رپورٹڈ ججمنٹ ہے PLD 2016 سپریم کورٹ پیج 808, اور آئین اور قانون کے مطابق بھی اور رولز آف بزنس کے مطابق بھی وہ کیبنٹ ہے. اور کیبنٹ جب فیصلہ کر لے کہ ملک کو, قوم کو ایک انٹرنل تھریٹ ہو یا ایکسٹرنل تھریٹ ہو, جب قوم کو اعتماد میں لینا ہو تو وہ فیصلہ پرائم منسٹر اور اس کی کیبنٹ نے کرنا ہے. یہاں بدقسمتی سے جب انٹرسیپٹ کا یہ معاملہ سامنے آ گیا تو یہاں کے اداروں میں کھلبلی مچ گئی. ان کو یہ تکلیف ہونی شروع ہو گئی کہ یہ تو ہم سے سوال کیا جائے گا, کل دوسرا سوال پیدا ہوگا کہ اس کے اوپر کمیشن بنائیں, پھر جو سازشی کردار ہیں ان کو سامنے لایا جائے. تو اس سے توجہ ہٹانے کے لیے اس طرح کے ہتھ کنڈے ہمیشہ استعمال ہوئے ہیں. اور یہ FIR جو 15/8 کو کاٹی گئی, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر FIR 15/8 کو کٹ گئی تھی تو پھر کیا وہ وجوہات تھیں؟ نہ تو اس FIR کی کاپی کسی میڈیا پرسن کے پاس تھی, اور ہم نے مسلسل جدوجہد کی اور کوشش کی کہ ہمیں کاپی مل جائے, ہمیں بھی کاپی نہیں ملی تاکہ ہم بیل بیفور ارسٹ کرا سکیں. اور کل جب آپ کے سامنے یہاں پریس کانفرنس کر کے ہم گئے ہیں, ابھی شاہ محمود قریشی صاحب گھر پہنچے ہی تھے تو ان کو گرفتار کر لیا گیا. میننگ دیئر بائی آج وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, وہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کی ایک لحاظ سے عمران خان کے پاس بعد سینئر موسٹ لیڈرشپ میں آتے ہیں, اس لیے ان کو گرفتار کیا جانا ضروری تھا تاکہ ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے ذریعے جو PTI کو کرش کرنے کی ایک پالیسی چل رہی ہے اس پہ عمل درآمد ہو سکے, اور اس ذریعے سے یہ سبق سکھا سکیں کہ آپ خان صاحب کے ساتھ کیوں کھڑے ہیں. پریس کانفرنس اگر ادروائز ہوتی, اگر ان فیور آف دی اگینسٹ دی عمران خان اور PTI ہوتی تو اگلے دن سارے گناہ معاف ہو جاتے, پھر نہ ملٹری ایکٹ لگتا, نہ کوئی اور مقدمہ ہوتا, نہ کسی قسم کی کوئی اور واردات ہوتی. اور پھر یہ جو آرمی ایکٹ والا معاملہ ہے, آپ کو پتہ ہے کہ چونکہ وہاں آرمی ایکٹ کے حوالے سے کیس چل رہا ہے, اور یہ اس لیے بھی یہ کرانا ضروری تھا کہ وہاں سیولینز کے اوپر ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا, اس وجہ سے بھی بائی فورس اینڈ بائی میلاوائڈی انٹینشن اس ایکٹ کو پاس کرایا گیا کہ تاکہ جو لیکونا ہے اس کو فل ان کیا جا سکے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ سے ایک گزارش کروں گا کہ ہمارے میڈیا والے دوست اور ہمارے سوشل میڈیا والے اور سارے حق سچ بتائیں, لوگوں کو وہ حق اور سچ کی تلقین کریں. اور اس لیے کہ جو آج آئینی حقوق معطل ہو چکے ہیں ہمارے پاکستانیوں کے, جس طرح کا طرز عمل PTI کے ساتھ اور PTI کے ورکر کے ساتھ کیا جا رہا ہے, یہ بہت بڑا ظلم ہے, زیادتی ہے, اور اس پہ آپ سب کا فرض ہے کہ آواز اٹھائیں. تھینک یو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. 2 منٹ بس. سوال ہے. سوال اب بعد میں لیتے ہیں آپ سے. صدر پاکستان جو ہوتا ہے وہ ریاست کا سربراہ ہوتا ہے. جس طرح آپ کو پتا کہ انہوں نے ٹویٹ کے ذریعے تردید کر دی کہ جو دونوں بل میں نے اپنے جو عملہ ہے ان کو باقاعدہ کہا کہ یہ جو دونوں بل ہیں یہ واپس بھیج دیں, جن کے اوپر دستخط نہیں ہوئے وہ واپس بھیج دی جائیں. اور ان کی طرف سے یہ کہا گیا, جو کہ ان کی ٹویٹ کے اندر ہے, کہ مجھے عملے نے یہ کہا کہ ہم نے وہ واپس کر دیے ہیں, جو کہ ایکچولی ان کے پاس ہی تھے, انہوں نے نہیں کیے, میرے ساتھ جھوٹ بولا گیا, میرے حکم کی تعمیل نہیں کی گئی, اور بعد میں آج یعنی کہ کل آ کر ان کے اوپر خود سے ہی سائن کر کے انہیں پاس کر دیا گیا. ان دونوں بلز کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے. جیسا کہ شعیب صاحب نے فرمایا کہ آئین کا آرٹیکل 75 جو ہے وہ واضح ہے کہ جب دونوں جو سینٹ اور نیشنل اسمبلی ہے
وہ کسی بل کو بھیجتی ہے صدر کے پاس تو صدر کے پاس اختیار ہے کہ وہ واپس بھیجیں یا اسے ویٹ کریں۔ اب اس کے اوپر کیا ہوا کہ انہوں نے جب کہہ دیا کہ واپس بھیج دیا جائے تو وہ واپس جو ہے نہیں بھیجا گیا اور اس کے اوپر جو ہے وہ فیبریکیٹڈ طریقے سے سائن کر دیے گئے۔ جب وہ بل واپس آتا ہے، اگر صدر صاحب بھیجتے ہیں جس میں وہ کہتے ہیں جی کہ اس کو ریکنسیڈر کیا جائے یا اس کے اندر یہ امینڈمنٹس ہیں یہ کی جائیں، اس کے بعد دوبارہ اگر پارلیمنٹ صدر کو دوبارہ وہی بل بھیجتی ہے پاس کر کے تو پھر ان کے پاس 10 دن کا ٹائم ہے کہ وہ اس کے اوپر دستخط کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اگر 10 دن کے اندر وہ اس کو پاس نہیں کرتے تو وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ بن جاتا ہے۔ تو پہلے پروسیس کے اندر ہی پہلا پروسیس جو کیا گیا کہ بل بھجوائے گئے اور ان کے اوپر بغیر ان کی تصدیق کے، بغیر ان کی واپسی کے ان کو پاس کرنا یہ بالکل غیر قانونی ہے، اور جنہوں نے یہ کام کیا ہے ان کے خلاف سپریم کورٹ میں سو موٹو جو ہے وہ سپریم کورٹ کو لینا چاہیے اور ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ان کے ساتھ ڈسپلنری پروسیڈنگز جو ان کے خلاف ہونی چاہیے اور کرمنل پروسیڈنگ جیسا کہ شعیب صاحب نے فرمایا ہے وہ ہونی چاہیے۔ یہ سارا کام کیا کیوں جا رہا ہے؟ یہ سارا کام اس لیے کیے جا رہا ہے کہ نیب کے اندر آپ کو پتہ ہے ترمیم کی گئی، ایف آئی اے کے اندر، اور ایک دن میں 40 بل پاس کیے گئے، صرف اور صرف اس لیے کیے گئے کہ جتنا پاکستان تحریک انصاف کو یا ملک کو یا اپنے حق میں جیسے کہ کیسز ختم کروائے گئے اور جیسا کہ اپنی پارٹی کو فائدہ لینے کے لیے ہر بندہ اپنی اپنی جنگ میں یہاں پر لگا ہوا ہے، تو یہ سارا پروسیس جو کیا گیا یہ سارا صرف اور صرف پولیٹیکلی وکٹمائز کرنے کے لیے شاہ صاحب نے کل پریس کانفرنس کی اور اس کے بعد انہیں اٹھا لیا گیا۔ اس ایف آئی آر کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، ایف آئی آر جو درج ہوئی وہ ہم مسلسل کوشش کر رہے تھے کہ ایف آئی آر مل جائے۔ خان صاحب سے جو انکوائری کنڈکٹ کی کہ خان صاحب نے جا کر اپنا بیان دیا کہ اوریجنل فارم میں جو سائفر ہوتا ہے وہ فوراً آفس میں ہوتا ہے اور اس کی کاپیاں آگے جو آپ کو ساری تفصیلات بتائی گئی ہیں، اور اس کے اوپر انہوں نے اپنا بیان ریکارڈ کروا دی۔ اس کے باوجود دوبارہ جیل میں ایف آئی اے کی ٹیم گئی، دوبارہ وہاں پر ان سے سوالات کیے گئے اور کل پھر یہ سارا پروسیس کر کے ایف آئی آر درج کر کے شاہ صاحب کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میرے اوپر ایف آئی آر ہے اور فوراً انہوں نے اٹھا لیا گیا۔ پتہ چلا ہے جی کہ رول کیا ہے، رول کیا ہے جی کہ آپ نے جو سائفر تھا اس کو جو سیاسی جو ہے مقاصد کے لیے استعمال کیا ہے، یعنی کہ صرف اور صرف جو ہے اس چیز کا جو مین مقصد تھا اس کو ہٹانے کے لیے اور صرف اس کیس کے اندر انوالو کرنے کے لیے یہ سارا پروسیس کیا گیا ہے۔ اب اس کے اندر انشاءاللہ ہم جو ہے وہ کور کمیٹی نے جو ڈیسیژن دیا ہے اس کے مطابق ہم اس کو چیلنج بھی کریں گے، اور جو لوگ جنہوں نے یہ صدر پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ فراڈ کیا ہے اس کے اوپر ہم انشاءاللہ کارروائی کے لیے وہ استدعا کریں گے۔ تھینک یو۔ کوئی سوال؟ جی سوال میرا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے جو معاملات تھے برا گولی دیکھتی رہی، اسمبلی تبدیل کرنے کا معاملہ تھا، خان صاحب کہتے ہیں کہ وہ جنرل باجوہ نے کہا تھا، اب بل میں دستخط کا معاملہ ہے، بل پر تو وہ کہہ رہے ہیں کہ عملے نے کیا جو پھر ہمیں ہاؤس کا ہے۔ سوال یہ ہے کہ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو آرسنل قائدین ہیں، آپ سب کیا کہہ رہے ہیں کہ آپ کے ہوتے ہوئے سب ہو رہا ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو آپ کو ایک بات واضح کر دوں کہ جو اسمبلیوں کی ڈیزولوشن تھی، آپ کے سارے لیڈرشپ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو پی ٹی ایم کی جماعتوں میں شامل تھے سب نے پبلک کے سامنے وعدہ کیا کہ آپ اسمبلی توڑیں، اپنی 2 اسمبلیاں اور جنرل الیکشن لے لیں، ہم ان کو چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ وہ تو جھوٹ بولتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہم تو ہمیشہ پبلک کے سامنے جھوٹ بولتے ہیں، وہ یہ مانتے ہیں ہم نے تو ایسے ہی کہا تھا۔ ہم نے آئین کو مد نظر رکھا، آئین کے مطابق الیکشن 90 ڈیز میں ہونے ہیں، ہر حال میں ہونے ہیں،
اور ہم سپریم کورٹ میں گئے پہلے دن سے, اور سپریم کورٹ نے ایک نہیں 2 فیصلے دیے ہیں. ہمیں کیا پتا تھا کہ یہ ملک بے آئین ہو چکا ہے؟ ہمیں کیا پتا تھا کہ سپریم کورٹ یہاں ان کے فیصلوں کی ایک سول جج کے فیصلے کے برابر بھی حیثیت نہیں ہے. ایک متعصب جج, ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج فیصلہ ابھی اناؤنس کرتا ہے, اس کے 10 منٹ کے اندر زمان پارک میں پولیس پہنچ جاتی ہے, دروازے توڑ دیے جاتے ہیں, اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے. مجھے یہ بتا دیں کہ سپریم کورٹ کے جو فیصلے ہیں ان کی کوئی لیگل ویلیو نہیں ہے, اور سپریم کورٹ بھی پیچھے ہٹ جاتی ہے. ہم یہ کہتے ہیں آج 3 دن پہلے پھر اسمبلیاں کیوں ڈیزالو کر دی گئیں؟ یہ تو کہتے تھے نا کہ اسمبلی ڈیزالو کرنا نہیں کرنا چاہیے, ایکسپائری آف دی ٹرم ہونی چاہیے. تو پھر 3 دن پہلے ڈیزالو کرنا یہ حلال ہے, اور اس سے پہلے اگر کسی نے آئین اور قانون کے مطابق کوئی قدم اٹھایا ہے تو وہ حرام ہو گیا ہے. یہ ساری چیزیں ہم آپ کو ایک بات واضح کر دینا چاہتے ہیں کہ پاکستان کو انہوں نے جس دلدل میں پی ڈی ایم کی فاشسٹ جماعتوں نے پہنچایا ہے, آج پاکستان اس سے اوپر اٹھنے کے لیے آپ کو اگلے 10 سال چاہیے. اور میں آپ کو بتا دوں, ان کے اپنے اعداد و شمار کے مطابق 6.1% آپ کی جی ڈی پی تھی عمران خان صاحب کی زیر قیادت, اور اس کے بعد آج 0.3% ہے. اس وقت $24 بلین کے آپ کے ریزرو تھے, آج آپ کے پاس $4 بلین کے ریزرو بھی نہیں ہیں. اور اس وقت 12% مہنگائی تھی, جو آپ کا پورا میڈیا کہتا تھا بہت مہنگائی ہے, مان لیتے ہیں بہت مہنگائی تھی, آج آپ 38% کو کراس کر گئے ہیں. 16 روپے یونٹ بجلی کا تھا, آج آپ کا 50 روپے سے اوور اینڈ ابو چلا گیا ہے. آج آپ ذرا اپنے گھروں کے بجلی کے بل دیکھ کے بتائیے گا کہ کیا اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ جو کچھ انہوں نے ظلم کیا ہے اس قوم کے ساتھ, اس ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کیا ہے. آج آپ کے پیٹرول کی کیا پوزیشن ہے؟ پیٹرول اس وقت 150 روپے تھا, 138 روپے پہ جب پہنچا انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا کہ جناب آپ کا تو اتنی مہنگائی ہو گئی ہے, اتنی مہنگائی ہو گئی ہے, اور آج 300 روپے پہ پہنچ چکا ہے. یہ بتائیے گا کہ آپ کہہ رہے ہیں ہینڈلرز کی بات کر رہے ہیں, اس سوال کے 2 نکتے ہیں. ایک یہ بتائیے کہ جب یہی ہینڈلرز عمران خان کے دور میں سب کچھ کرتے رہے تو کیا ٹھیک تھا؟ اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں آئین اور قانون, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ 4 سال جو پی ٹی آئی نے حکومت کی اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ سینئر پولیٹیشین جیسے خورشید شاہ ہے, خواجہ سعد رفیق ہے, دیگر کو جیلوں میں رکھا گیا, لیکن جب ان کے خلاف 2 سال کے بعد کوئی ثبوت نہیں ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کی بھی ایز اے آپ ایڈوکیٹ مطلب وکیل ہے, سینئر وکیل ہے, کیا سیاسی جماعتوں کی یہ کمزوریاں نہیں ہیں سب کی کہ وہ خود ان ہینڈلرز کو موقع دیتے ہیں, اور جو کمزوریاں ہوتی ہیں کہ انتقام, سیاسی انتقام چلتا رہتا ہے؟ پہلی بات تو آپ کو بتاؤں کہ ہم یہ بلیو کرتے ہیں کہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی. عمران خان صاحب نے کسی پولیس آفیشل کو استعمال نہیں کیا اگینسٹ اینی آف دی پولیٹیکل لیڈرشپ. مجھے بتائیں, پاکستان کا واحد لیڈر ہے عمران خان جس کے خلاف 180 سے زائد مقدمات بنائے گئے. پاکستان کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا. اور آج بھی آپ دیکھیں, مجھے یہ بتائیں کہ جو مقدمات بنے تھے نیب نے بنائے تھے, اور نیب کے چیئرمین آج بھی شہباز شریف صاحب کے حکم سے وہ مسنگ پرسن کے کمیشن کے سربراہ ہیں, تو لہٰذا ان کو اپوائنٹ بھی پی ایم ایل ان کی حکومت نے ود دی کنسنٹ آف دی پیپلز پارٹی اپوائنٹ کیا تھا, اور تمام مقدمات ان کے زمانے میں بنے, اور کرپشن چارجز تھے. اور کرپشن چارجز آپ یہ جو کہہ رہے ہو نا کہ وہ ختم ہو گئے, ختم نہیں ہوئے, نیب لا بدل کے ختم کرائے گئے ہیں. اور نیب لا کو جب آپ نے ختم کر دیا تو کوئی آلٹرنیٹ بھی نہیں دیا کہ یہ کرپشن چارجز کے یہ مقدمات جائیں گے کس کورٹ میں. آج تک وہ ختم ہو گئے, انہوں نے واپس کر دیے, اور ریفرنسز جو ہے نیب نے پھینک دیے, کسی عدالت میں نہیں لے کر گئے. تو اس لیے آج اس کو وقت کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں, ہم یہ کہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کا رول صرف اور صرف اپنے ادارے کے حدود میں ہونا چاہیے. ہم آئین اور قانون کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہیں, اور آئندہ بھی یہی ہمارا مطالبہ ہے. فیصلہ فوراً عمل درآمد ہوتا ہے, اسلام آباد ہائی کورٹ کا کوئی فیصلہ نہیں مانا جاتا, سپریم کورٹ کا کوئی فیصلہ نہیں مانا جاتا. آج صدر صاحب نے بھی کہہ دیا کہ میری بھی کوئی نہیں مان رہا.
आपने किसी के नाम नहीं लिए, ना उस ट्वीट में किसी का नाम है। असल जिम्मेदार है कौन और फायदा कौन उठाना चाहता है, जबकि कोई सियासी हुकूमत इस वक्त नहीं है। देखिए, पहली बात तो ये है कि ये आपने खुद वाजे कर दिया कि एक एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज का, एक मुतासिब जज का फैसला, वो भी हक के दिफा दिए बगैर हमें जब फैसला आता है वो हमें 5 से 10 मिनट में जवान पार्क के दरवाजे तोड़ के खान साहब को उठा लिया जाता है। हाई कोर्ट का फैसला लेकर 3 दिन पहले हम जाते हैं अटक जेल के बाहर, हम 3 घंटे खड़े रहते हैं। ये मेरे साथ नईम साहब मौजूद थे, बाकी दोस्त मौजूद थे, और हम दरख्वास्त देते हैं, 3 दफ़ा उनको लेटर देते हैं, टेलीफोन पे बात करते हैं, हाई कोर्ट का आर्डर दिखाते हैं। जेल सुपरिटेंडेंट साहब कहता है कि मैं नहीं मानता। और इसी तरह सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को कैसे मजाक उड़ाया गया पार्लियामान के अंदर। आर्टिकल 68 के तहत पार्लियामान के अंदर कंडक्ट ऑफ द जजेस को आप डिस्कस नहीं कर सकते, और सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे के ऊपर वहाँ कंटेनर्स लगा के उनके खिलाफ उनको गालियाँ दी गई। लेकिन ये जो बेतौकीरी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की हो रही है, इसका मतलब है कि यहाँ अदालतों का कोई हाल नहीं है। अदालतें या तो आज़ाद नहीं हैं, और जो आज़ाद हैं उनके फैसलों को अमल दरामद ना करने की कसम उठाई हुई है हमारी एग्जेक्टिव ने। इसलिए तो हम 8 महीने से चीख चीख के बोल रहे हैं कि ये मुल्क बेआइन हो चुका है, यहाँ आपके बुनियादी हुकूक मुअत्तल हो चुके हैं। लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि जब ऐसी सूरत हाल हो, जो आपने ये बात की है कि प्रेसिडेंट साहब ने जिनका रेफरेंस दिया है उनके खिलाफ कानून के मुताबिक डिसिप्लिनरी और क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स होनी चाहिए, ये रियासत की जिम्मेदारी है। और अगर ये नहीं होगा, ये फरमाइए सर कि अभी थोड़ी देर पहले जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मियां रजा रब्बानी साहब हैं, उन्होंने इस खबर का इजहार किया कि सदर की तरफ से लगाए गए इल्जामात पूरे सिस्टम के लिए इसके बड़े संगीन नताइज होंगे। और उन्होंने कहा है कि पूरी सेनेट को, यानी पूरे ईमान को एक कमेटी बना के होल ऑफ सेनेट, उसके सामने सदर और उस तमाम मामले को पेश होना चाहिए, और जो बंदा इसका जिम्मेदार हो उसको उसके पर कार्रवाई होनी चाहिए। देखें, जहाँ तक रज़ा रब्बानी साहब ने ये जो बात की है कमेटी बनाने की, ये अच्छी बात है। सदर साहब को पेश होना मुनासिब नहीं है, लेकिन सदर साहब क्या वो एक स्टेटमेंट ही काफ़ी है, स्टेटमेंट उनको वहाँ देना चाहिए। इस पे इंक्वायरी करके, एक सेकंड बाद में सवाल का जवाब दे दूँ। आपकी बात सुनता हूँ, मैं बैठा हूँ। जब मियां रज़ा रब्बानी साहब को और चेयरमैन सेनेट को कमेटी बनानी चाहिए, और उस कमेटी में तमाम किरदारों को सामने लाना चाहिए, और जिसने जुर्म किया है उसको उस जुर्म की सज़ा मिलनी चाहिए। रियासत के साथ ये जुर्म हुआ है। मुझे ये बताएं, पाकिस्तान से बाहर या पाकिस्तान में इन फ्यूचर आपके इदारों के ऊपर कौन ट्रस्ट करेगा? कहाँ आपके कानून की हुक्मरानी का तस्वर होगा? कहाँ आपके आईनी इदारों की रिस्पेक्ट होगी? वो कोई नहीं करेगा। जी सर। मैं ये कह रहा था कि मीटिंग वाले बड़े मासूम लोग हैं, इनको पता नहीं चलता कि किस आखिर में हो क्या जाता है। पूरे मीडिया में चल रहा था कि बिल साइन हो गए। सदर पाकिस्तान इतने बेखबर हैं कि उनको मालूम नहीं था कि मैंने ये वापस भिजवा दिए। और दूसरा कानूनी तौर पर सदर ने रिमार्क्स देने होते हैं कि इसमें ये बिल, ये मसला है और ये इसलिए मैं वापस भेज रहा हूँ। उन्होंने रिमार्क्स क्यों नहीं दिए? आया फिर उन्होंने, जब से सारा मीडिया में 2 दिन चलता रहा है, प्रोपेगेंडा होता रहा, आप लोग खुद पीटीआई के लोग इस बिल के हवाले से अपना इजहार करते रहे, लेकिन सदर साहब को पता नहीं था, और आज वो सुबह उठ के उनको अपना ईमान याद आ गया। पहली बात तो आपको बताऊं कि जब सदर ममलिकत कोई शख्स बन जाता है, वो उसका पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। इस वक्त वो सदर ममलिकत हैं, वो आइनी सरबराह हैं, वो सुप्रीम कमांडर ऑफ दी आर्मी हैं। इसलिए वो पीटीआई या पीटीआई ना होना, उससे वो मानी कोई नहीं रखता, हुसएवर में भी। दूसरी बात सवाल सुन लें, सवाल का जवाब सुन लें ना, सवाल का जवाब सुन लें। दूसरी बात मुझे ये बताएं कि सदर ममलिकत से मंसूब ये मन गढ़ंत खबर किस इदारे ने, किस मीडिया हाउस ने चलाई है? फिर उसको कॉपी बाकी लोगों ने किसने की है और क्यों की है? क्या उनके खिलाफ मुकदमात बनते हैं कि नहीं बनते? क्या उनको पैमरा को ये नोटिस नहीं लेना चाहिए कि किसने ये खबर गलत चलाई है? क्या ये डिस इन्फॉर्मेशन और मिस इन्फॉर्मेशन में ये नहीं आता है?
और जिसने ये चलाई है, कल ये सब कुछ क्यों नहीं हुआ? मैं उसी पे आ रहा हूँ, ये जो डिसइंफॉर्मेशन जिसने चलाई है ये उनके खिलाफ एक्शन होता है। सदर ममलिकत पाबंद है कि वो उसको क्लैरिफाई करे, उसके लिए कोई टाइम बाउंड नहीं है कि अगर कल खबर चल रही है तो वो आके प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू कर दे। भाई जो अमला मुलव्वस है उसने उसके बारे में मालूमात ली, मालूमात आज लिखा हुआ है, आप उस ट्वीट में पढ़ लें, मालूमात लेने के बाद उसने अपनी ट्वीट कर दी, उसने वाजे कर दिया मेरे खिलाफ कोई खबर छपती है मैं 4 दिन बाद भी नोटिस भेज सकता हूँ। उसके लिए ज़रूरी है कि मैंने घंटे के अंदर क्यों नहीं उसको रिबट किया, मैं 2 हफ्ते के बाद भी कर सकता हूँ। बात यह है कि जो गलत खबर है उनको जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए कि हमने गलत खबर क्यों दी है। जी सर आप बताएं। सदर ममलिकत के खिलाफ सिर्फ एक तरीका है इम्पीचमेंट का, वो इम्पीच सिर्फ 2/3 मेजॉरिटी के साथ उनके खिलाफ किया जा सकता है, जो कि इस वक्त असम्बली नहीं है। जब तक नया इलेक्शन नहीं होगा वो कंटिन्यू करेंगे, और जब तक हाउस मुकम्मल नहीं होगा, तमाम बल्कि हाउसेस मुकम्मल नहीं होंगे, इसलिए वो कंटिन्यू करेंगे। ऐसा कोई इशू नहीं है कि वो रिज़ाइन करें। दूसरी बात यह है कि जो आपने पहला सवाल किया है कि देखें उन्होंने ये नहीं कहा कि उनके फेक दस्तखत किसी ने किए हैं। अभी ये आपकी गवर्नमेंट जो मौजूदा गवर्नमेंट है ये कह चुकी है कि दस्तखत नहीं हुए उनके। जब उनके दस्तखत नहीं हुए तो इसका मतलब है कि ये फेक न्यूज़ थी। दस्तखतों का सवाल तो तब आए कि जब ये कहा जाए, उसकी वेरिफिकेशन हो, या वो सदर साहब कह दें कि मेरे किसी ने फेक न्यूज़ साइन किए हैं। उन्होंने तो कहा है मैंने अमले को कह दिया इसको रिटर्न कर दें, लेकिन अमले ने कोई गलत बयानी से काम लिया या क्या किया उसकी तो तहकीकात होनी सामने आनी है। लेकिन आपकी गवर्नमेंट ने ये कहा है, वापस करने का कहा है, और गवर्नमेंट ने ये कहा है कि साइन नहीं हुए हुए। जी नेक्स्ट सर। थैंक यू जी।